آج بولے اتنا بزرگان دین رشید فرما ہے ہنس بچو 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 ہندو شاعر کا نام ہے سروش کمار وہ کیا لکھتا ہے ہر مصرے کے ساتھ سبحان اللہ کی داد چاہتا ہوتا ہوتا ایک مصرا آپ کو سمجھانے کے لیے پیش کرنا چاہتا ہوتا ہوتا صبح آپ کہیں گے ہم شیرین کوٹ میں گئے وہاں جا کر ہم نے محفل اعلان سنی سنی وہاں جا کر ہم نے نبیم سلطان صاحب کو سنا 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 خان مصطفیٰ کو سنا سنا ہمیں اتنا مزہ آیا اتنا مزہ آیا بس یعنی کسی بات کی انتہا ہو جاتی ہے تو لفظ فرض کا استعمال کیا جاتا ہے ہر مصرے کے ساتھ سبحان اللہ کی داد چاہتا ہوتا ہو ہندو شاعر ہے جس کا نام ہے سروش کمار وہ کیا کہتا ہے کہتا ہے یا محمد من صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا محمد من آپ نے ایسی عزت پائی پائی بس کم آواز میں دونوں ہاتھ پکڑ کر کہیے سبحان اللہ کہتا ہے یا محمد من آپ نے ایسی عزت پائی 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 بس کی شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی تو بس اور پھر آپ کے لیے شعر لکھا ہے اگر آپ بھی آپ نے سبحان اللہ نہ کہی تو میں کہوں گا کہ آپ کسی نے بھی شعر مصطفیٰ نہیں ہے ہندو شاعر کا نام ہے سروش کمار سورا کی وجہ کیا کہتا ہے کہتا ہے تم کیوں کہتے دل پہ گرتے دل پہ گرتے دل پہ گرتے پہ تھل گئی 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 تاروں کی نازرات دنیا دل پہ گرتے دل پہ گرتے تھک گئی گئی تاروں کی نازرات دنیا مصطفیٰ کے ہیں زمین پر اتنے شہدائی جب اب بھی کم سبحان اللہ ہے ریپیٹ کرتا ہوں آپ کے لیے شعر ہے وہ کیا کہتا ہے کہتا ہے کہ گنتے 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 تھک گئی تاروں کی نازک انگلیاں مصطفیٰ سے ہیں زمین پر اتنے شیدائی کے بس حضورات کی راوتے ایک وعدہ ماتا ہے کہتا ہے کہ ایک دن میں لکھنے بیٹھا شب ہجرت کا حال ایک دن میں لکھنے بیٹھا شب ہجرت کا حال وہ ہجرت جب میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی کہا علی میرے بستر پر لیٹ جاؤ سور و امان کے دے کر واپس آ جانا حضرت علی کرم اللہ وجل کریم فرماتے ہیں کہ اس رات جب میں بسم اللہ رسول پر سویا ہویا مجھے اتنی راحت کی نیند آئی اتنی آرام کی نیند آئی اتنی سکون کی نیند آئی گاڑی پہلے اتنی سکون کی نیند نہ سویا تھا کہتا ہے کہ ایک دن میں لکھنے بیٹھا تھا شب ہجرت کا حال آپ کی توجہ ایک دن میں لکھنے بیٹھا شب ہجرت کا حال کیا بتاؤں یارو مجھ کو بھی اتنی نیند آئی کہ بس اتراغ لاتا ہے مسلمان ہو جاتا ہے اور میں سب کو بتلانا چاہتا ہوں مسلمان ہو جاتا ہے کہتا ہے کہ اب بھی وقت ہے تو دامن نبی کا تھام لے اب بھی وقت ہے تو دامن نبی کا تھام لے اب بھی وقت ہے تو دامن نبی کا تھام لے ورنہ نہ کل محشر میں ہوگی ایسی رسوائی کہ بس اور آخری شعر شیرا ہے ہم سنیوں کا عقیدہ بیان کرتا ہے سمجھائے تو دونوں ہاتھ کو بلند کرن کہیے گا سبحان اللہ آپ سب کا عقیدہ بیان کرتا ہے کہتا ہے حضور حضور کہتا ہے قبر میں ابھی فرشتوں نے پوچھا ہی کیا کیا سروش قبر میں فرشتوں نے ابھی پوچھا ہی کیا کیا سروش قبر میں ہمارا ایمان ہے کہ آئے گا علیہ السلام ہر مسلمان کی قلبی ہم جائیں گے ہر سنی کی قبر میں ملا کر علیہ السلام ضرور آئیں گے جن کا ایمان ہے کہیے سبحان اللہ وہ کہتا ہے قبر میں ابھی فرشتوں نے پوچھا ہی کیا تھا سروش قبر میں فرشتوں نے ابھی پوچھا ہی کیا تھا سروش اچانک میرے سرحانے سے آواز آئی کہ بس اچانک میرے سرحانے سے آواز آئی بس یا محمد من آپ نے ایسی عزت پائی بس کی شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی بس حضرت محترم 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 آئیے نہایت عزت والے احترام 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 رشید صاحب زادہ حکیم سلطان صاحب کی فرمائش پر سنا خان مصطفی جناب جناب حافظ طیب حسن سلطانی صاحب سے شرف لائیں گے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کریں گے نعروں کے گون میں استقبال کیجیے گا نعرہ تکبیر